امیر اہل سنہ عرب شریف میں بہت سارے قبیلے اور خاندان ہیں. یہ ارشاد فرمائے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے بارے میں بھی بتائیں. میرے پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم قبیلے قریش سے تعلق رکھتے تھے, اور آپ کا گھرانہ جو تھا خاندان وہ بنو ہاشم, اور والدین کا والد محترم کا نام عبداللہ اور امی جان کا نام تھا آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم. عز وجل وصلی اللہ تعالی علی وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.